अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अपफ्रंट। मैं हूं ज़फ़ीर गनी। नाज़रीन, आज हम आपके सामने सिंध के एक ऐसे मेगा स्कैंडल की तफसीलात लेकर आए हैं जो न सिर्फ अरबों रुपए की मुबैना करप्शन पर मुश्तमिल है, बल्कि इसमें सरकारी अफसरान, ठेकेदारों, सियासी शख्सियात और हत्ता के एहतसाबी इदारों के किरदार पर भी संगीन सवालात उठ रहे हैं। ये मामला है सिंध के महकमा ज़राअत के कोल्ड चेन मनसूबे का, जिसकी मालियत तकरीबन 15 अरब रुपए है। हैरान कुन तौर पर एक टेंडर जो जारी होने के चंद दिन बाद ही मनसूख कर दिया गया। इसके तहत अरबों रुपए की अदायगियाँ कर दी गई, दस्तावेज़ात मुकाम मुकम्मल दिखाया गया, मगर ज़मीनी हकीकत कुछ और है। एंटी करप्शन इदारे पर भी इल्ज़ामात हैं कि वो तहकीकात के बजाय मुल्ज़मान को तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं। सबसे अहम सवाल है कि क्या ये सिर्फ करप्शन है या एक मुनज़्ज़म निज़ाम जिसमें सब शामिल हैं। आज के प्रोग्राम में हम इसी बड़े स्कैंडल के हर पहलू को बेनकाब करेंगे और हमारे साथ सिंध के नामवर सहाफ़ी और तहकीकाती सहाफ़त का माया नाज नाम जनाब इमदाद सुमरो साहब मौजूद हैं। उनसे पूछेंगे और उनसे ये सवालात उनके सामने रखेंगे कि ये पूरे इस मामले को किस तरह देखते हैं। टेंडर मनसूख होने के बावजूद अरबों रुपए कैसे जारी हो गए और ये मामला आगे बढ़ा कैसा है। सुमरो साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। टेंडर मनसूख होने के बावजूद अरबों रुपए कैसे जारी हो गए? मेहरबानी ज़फ़ीर साहब, मैं थोड़ा सा गुजारिश करूँगा कि मुझे थोड़ा टाइम दे ताकि मैं ये बताऊँ कि ये मंसूबा है क्या। ये कोल्ड चेन का मंसूबा है। ये बहुत ज़बरदस्त मंसूबा है सिंध के ज़राअत महकमा ज़राअत का, सिंध एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का। इस वक्त तक 2023-24, 24-25 और 25-26 ये 3 साल में जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसके लिए अरबों रुपए रखे गए और इस वक्त तक 12 से 15 अरब रुपए खर्च हो चुके हैं। लेकिन हकीकी तौर पर ये जो मंसूबा शुरू किया गया था, इसका ग्राउंड पर कोई ख़ास काम नहीं हुआ और मोर देन 70-80% पैसे ऐसे ही चले गए, करप्शन में चले गए। अब ये मंसूबा है क्या? ये इस मंसूबे का मकसद ये था कि सिंध में रहने वाले जो किसान हैं, छोटे किसान हैं, हारी हैं और ज़मींदार हैं, दरमियाने दर्जे के या बड़े ज़मींदार हैं, उनकी जो फसलें होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, सब्ज़ियाँ होती हैं, ऐसी फसल जो जल्दी ख़राब होने वाली। आपको यकीनन पता होगा कि सिंध में खजूर, अब तो अपर सिंध में स्ट्रॉबेरी भी हो रही है, उसके अलावा केला बड़े पैमाने पे होता है, आम की फसल बड़े पैमाने पे होती है। तकरीबन हर तरह की जो सब्ज़ियां हैं यहाँ पर होती हैं। लेकिन होता क्या है कि कोल्ड स्टोरेज का एक अच्छा निज़ाम सूबाई सतह पर, सरकारी सतह पर, पब्लिक सेक्टर में है नहीं। थोड़े बहुत जो कोल्ड स्टोरेज हैं वो प्राइवेट सेक्टर में हैं। उनके रेट्स इतने महंगे हैं कि आम हारी, आम छोटा सा ज़मींदार या इवन जो बड़ा ज़मींदार है उनकी खिदमात हासिल नहीं कर सकता। इसलिए हुकूमत सिंध ने यह मंसूबा शुरू किया। पहले ये एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम जो सालाना तरक्की का प्रोग्राम है 2023-24 का, उसमें कोई 12 के करीब कोल्ड स्टोरेज बनाने थे। अच्छा, तरीक़ेकार ये था कि सबसे पहले अखबार में इश्तिहार आता, एडवर्टाइज़ की जाती, सोशल मीडिया पे एडवर्टाइज़ की जाती, टीवी प्रोग्राम्स में एडवर्टाइज़ की जाती कि ये मंसूबा हम शुरू कर रहे हैं। तो जितने भी हारी हैं, जितने भी फार्मर्स हैं, जितने भी ज़मींदार हैं, वो अपनी रिकमेंडेशन दें कि ये कोल्ड स्टोरेज कहाँ कहाँ पर होने चाहिए थे, कौन से एरिया में होने चाहिए थे, कौन सा एरिया आमों के लिए, मिसाल के तौर पर मीरपुर ख़ास का जो एरिया है, टंडोल हयार का जो एरिया है, वो आमों के लिए मशहूर है। कोई एरिया ऐसा है जो केले की फसल के लिए, कोई खजूर, जैसे खैरापुर खजूर का एरिया है, तो वहाँ पर ये कोल्ड स्टोरेज ज़मींदारों से पूछने थे ताकि उनका हकीकी फ़ायदा हो सके। ज़मींदारों से नहीं पूछा गया, हारियों से नहीं पूछा गया, ऐसे ही टेंडर अनाउंस किया गया 2 अरब रुपए का। 2 अरब रुपए के टेंडर एक ख़ास मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाली फ़र्म को फ़ायदा देने के लिए पहली दफ़ा ये टेंडर कैंसिल हुए। उसके बाद सिंगल बिडर के तौर पर वो मुल्तान की कंपनी आई। हमने जब इस मामले को इन्वेस्टिगेट किया तो हमें पता चला कि ये जो कंपनी है मुल्तान की, चूँकि उसने अपना मौक़िफ़ नहीं दिया तो उनका फ़िलहाल हम नाम नहीं ले रहे हैं। ये कंपनी SECP में रजिस्टर्ड थी और 2023 में इनएक्टिव हो गई। माना एक तरह से वो कोई भी ठेका नहीं ले सकती, क्योंकि किसी भी ठेके लेने के लिए या कोई भी कारोबार पाकिस्तान में करने के लिए आपके पास जो कंपनी है, आप जिस भी कंपनी के मालिक हैं, वो SECP में रजिस्टर्ड हो, एलिजिबल होना चाहिए, एलिजिबल हो और एक्टिव कंपनी हो। तो ये इनएक्टिव कंपनी थी, किसी की सिफारिशी कंपनी थी। 2 अरब रुपए के ठेके इनको दिए गए।
अच्छा, फिर ठेके का जो PC1 है, जिसमें जो तफसीलात लिखे होते हैं कि ठेका होगा क्या, ठीक, उसमें जो कोल्ड स्टोरेज का जो सामान है कुछ बाहर से इंपोर्ट करना था और कुछ लोकल सतह पे लेना था। बिल ठेकेदार का तब क्लियर होना था जब वो जो बाहर से चीज़ें मंगवाई गई थी उसके सबूत और उसके कागजात, इंपोर्ट के डॉक्यूमेंट्स जमा कराएगा। लेकिन इन सब वायोलेशंस के बावजूद ठेकेदार को सारे की सारी पेमेंट की गई, और वो जो 12 कोल्ड स्टोरेज है उसमें जब हमने उनके गूगल GIS देखी तो 3-3, 4-4 कोल्ड स्टोरेज एक ही जगह पर बने हुए दिखाए गए हैं कागजात में। तो ये खुली तौर पर यह वाज़े हो जाता है कि इसमें ज़बरदस्त किस्म की करप्शन हुई है और फील्ड में ये चीज़ें बनी ही नहीं है। अच्छा, उसके बाद आप आ जाएं 24-25, 25-26, ये 2 और साल थे जिसमें भी अरबों रुपए के ठेके दिए गए। ठीक, और ये सारे ठेके लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली एक कंपनी को दिए गए, जो बताया जा रहा है कि लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली पीपल्स पार्टी के एक मकामी रहनुमा है। उनकी फ्रंट कंपनियां हैं, इज़ार स्टील और इज़ार इंटरप्राइजेज़ के नाम से वो कंपनियां हैं। उन कंपनी को ठेके दिए गए और उसमें भी बड़े पैमाने पे यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि मनपसंद लोगों को नवाजा गया। अच्छा, इसके ऊपर अगर हम देखें तो अदालत के अहकामात के बावजूद किसी जानिब से इंक्वायरी रोकी जा रही है? कोई इस तरह की है? अच्छा, रिपोर्ट्स ज़फर आपके साहब, पास? इसमें यह है कि एक सोशल वर्कर है, गालिबन इकबाल, मोहम्मद इकबाल उनका नाम है जी, मोहम्मद इकबाल डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ एंटी करप्शन कोर्ट हैदराबाद के सामने पेश हुए और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के 200 के तहत, CRPC 200 के तहत उन्होंने एक डायरेक्ट कंप्लेन फाइल की बिफोर जज ऑफ द स्पेशल कोर्ट जो प्रोविंशियल है एंटी करप्शन का, हैदराबाद जोन को देखता है, हैदराबाद डिवीज़न और बिल्कुल ख़ास डिवीज़न को देखते हैं। उनके सामने वो पेश हुए। ठीक, अदालत ने वो जो उनकी डायरेक्ट कंप्लेन है उनको उनका कॉग्निजेबल करार दिया कि ये काबिल समाअत है, और एंटी करप्शन हैदराबाद को ये हुक्म जारी किया कि इस मामले का आप इंक्वायरी करें और इंक्वायरी करके रिपोर्ट जल्द अज जल्द कोर्ट के सामने पेश करें। लेकिन ताहाल जो डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन हैदराबाद का ऑफिस है, शफात मिर्ज़ा साहब का, वो इस मामले में बड़ी ग़फलत का मुज़ाहरा कर रहे हैं। उन्होंने जो अक्यूज़ पार्टी है उनको नोटिस जारी नहीं किया, और कम से कम कोई 6-7 मरतबा जो कंप्लेनेंट है उनके पास पेश हुआ कि वो अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराए और उनको सबूत दे इस मुबैना करप्शन के। तो बड़ी मुश्किल के साथ गालिबन कल उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया 5वीं-6ठी मरतबा जाने के बावजूद। तो उससे अपेरेंटली, अच्छा, इसमें एक पॉइंट है ज़फ़ीर, हम अपनी नाज़रीन को ये बताएं कि जो इस मामले की इंक्वायरी कर रही है सिंध एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, उसका मिनिस्टर महर साहब हैं और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का भी मिनिस्टर महर साहब है। तो मतलब एक ही मिनिस्टर के नीचे दोनों, एक ही मिनिस्टर के दोनों नीचे हैं। महर साहब जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बहुत ही करीब है, मोहम्मद बख्श महर, तो वो बड़ा अपने आप को पोज ये करते हैं कि वो बड़ा ज़बरदस्त काम करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से उनके अंडर में जो सिंध एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है उसमें अरबों रुपए की करप्शन हुई। अदालत के अहकामात के बावजूद उनके अंडर में दूसरा जो डिपार्टमेंट है प्रोविंशियल एंटी करप्शन, वो कोई ख़ास कार्रवाई नहीं कर सका है। तो अदालती अहकामात के बावजूद जब इस करप्ट माफिया के खिलाफ कोई इंक्वायरी भी नहीं होगी, इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी, तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि वो माफिया कितना ताकतवर और मुनाजिम है। तो इसमें तो एंटी करप्शन खुद सवालात की जद में है, और ऐसा क्यों है? और साथ ही साथ आप समझते हैं कि तहकीकात को जानबूझकर कमज़ोर किया जा रहा है ताकि इन लोगों को जो पुष्टमलाई कर रहे हैं उनको फ़ायदा हो सके इससे? बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत ताकतवर माफिया है, मना ये 3-4 माफियाज का मना गठजोड़ है। सियासतदान, जी जी, ब्यूरोक्रेसी, टेक्नोक्रेट्स, और बदकिस्मती से एक सहाफ़ती सर्कल का भी उसमें नाम आ रहा है कि हम सहाफ़ियों को भी इस जो अरबों रुपए की करप्शन है या गलाजत है उसमें हम सहाफ़ी, जो हमारे सहाफ़ी बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली बड़ी शख्सियात हैं, उन्होंने भी अपने हाथ धोए। तो ये जो सहाफ़ी ये भी सिंध के ही हैं या जो बड़े नाम आ रहे हैं आप जिसकी तरफ आप इशारे कर रहे हैं? सिंध के सहाफ़ियों को मौजूदा जो हमारी हुक्मरान अशराफिया है, ख़ासतौर पर पीपल्स पार्टी की, वो सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ियों को टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं, भले वो सिंधी सहाफ़ी हो, उर्दू बोलने वाले सहाफ़ी हो। और उनका सबसे बड़ा जो उनके नज़र में डीमेरिट ये है कि ये हमारे हैं और हमारे ख़ास आदमी हैं, और उसमें ज़्यादा गलती हम सहाफ़ियों की भी है क्योंकि हमारे मोर देन 90% जो सहाफ़ी हजरात हैं, ख़ासतौर पर पॉलिटिकल रिपोर्टर,
सिंध असेंबली को कवर करने वाले रिपोर्टर, वो इतनी जी हुजूरी करते हैं। अक्सरियत में एक आध अच्छे रिपोर्टर भी हैं जो अपना काम सही तरीके से करते हैं, लेकिन 95% जो हमारे सहाफ़ी हैं वो हुक्मरानों की, पीपल्स पार्टी के वज़रा की और ब्यूरोक्रेट्स की इतनी खुशामद करते हैं कि वो हम सबको टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं। इसमें एक किरदार जो है अदील शेख नाम है उनका। अदील शेख के ख़िलाफ़ हैदराबाद में FIR हुई कि उसने इतने जितने भी ये अरबों रुपए के ठेके हैं उनके कागजात, उनके डॉक्यूमेंट्स लेकर वो फ़रार हो गया है, नहीं दे रहा। लेकिन वो FIR भी हमने जब इन्वेस्टिगेट किया तो वो कवर अप है और बिल्कुल हल्के सेक्शंस में कि उसकी ज़मानत हो जाए और ये भी शो किया जाए फेस सेविंग हो कि हमने FIR कराई है। और मैंने 12 कोशिश की, हैदराबाद के SSP से रब्ता किया, SHO जिस थाने में हुई है, कैंट थाने में कोई सब्जोई साहब हैं, असगर सब्जोई साहब गालमन उनका नाम है, उनसे रब्ता किया कि हमें बताएं कि इतने दिन हो गए हैं कि अदील शेख जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का बेसिकली की पंच ऑपरेटर है और अब वो डिप्टी सेक्रेटरी के ओहदे पर गैर कानूनी तौर पर काम कर रहा है, तो उसके खिलाफ FIR भी हुई है, उसके खिलाफ इंक्वायरी भी हुई है, इंक्वायरी भी खुडे लाइन है, FIR भी बराए नाम काटी गई है, लेकिन उसमें भी कोई प्रोग्रेस अभी तक कुछ भी नहीं है। ठीक, इसमें ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और फिर आपने जिस तरह किया कि वो करम भी जो हो रहा है वो सिंध से बाहर ही हो रहा है और पंजाब को ही नवाजा जा रहा है, यहाँ पे भी गिला शिकवा रहता है सिंध का अमूमन। हाँ, वो बड़े भाई हैं, वैसे भी सारे पैसे भी ज़्यादा वहाँ पर जाते हैं, तरक्याती फंड्स में उनकी आबादी भी ज़्यादा है, वो सहाफ़ी भी वहाँ पर बड़े बड़े हैं। लेकिन ये तो एक अलग डिबेट है कि सिंध का फंड वहाँ क्यों जा रहा है। चले ठीक है वो बात आपकी, बट कैसे नवाजा जा रहा है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, किस तरह देखते हैं आप अदील शेख साहब का नाम तो आपने लिया, जब इदारा खुद मुतराज़े हो जाए तो तहकीकात आगे कैसे बढ़ सकती हैं, उसमें शफाफियत कैसे आ सकती है। तो आपका तो बड़ा एक्सपीरियंस है सुमरो साहब, समझते हैं कि ये सारी चीज़ें ठीक तरीके से हो सके कि और तहकीकात जो है वो शफाफ हों कि इसके ऊपर खुद अदालत भी भरोसा कर सकेगी, यकीन कर पाएगी कि आया ये जो इन्वेस्टिगेशन हुई है ये ठीक हुई। मेरे ख्याल में एक तालिब इल्म के हैसियत से और एक छोटे से वकील और वकालत के एक तालिब इल्म के हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि सारी नज़रें सिंध के अवाम की, जो हमारे नाज़रीन हैं उनकी नज़रें एंटी करप्शन कोर्ट हैदराबाद की तरफ है कि वो इस मामले का ख़ुद इन्वेस्टिगेट करे, पेपर्स पे देखे। अगर कोई करप्शन हुई है, डायरेक्ट कंप्लेन में अदालत को पावर है कि वो उस मामले को देखे, जायज़ा ले, पेपर्स का जायज़ा ले, सामने वाले जो मुखालिफ फ़रीक है जिसके ऊपर इल्ज़ाम है उनका मौक़िफ़ भी सुने और उसके बाद वो फ़ैसला दें। ये बिल्कुल जिस तरह मैंने डॉक्यूमेंट्स देखे हैं, फ़ाइलें पढ़ी हैं, तो ये ओपन एंड शट केस है। अच्छा, इसमें एक बात मैं ऐड करूं कि अदील शेख साहब का और वो जो माफिया है, जो ठेकेदार माफिया है, उनकी इतनी बड़ी हैसियत है कि 1 साल कबल 2025 में 3 अफसर हैं, तीनों बड़े हाई प्लेस्ड उनके सोर्सेज हैं। एक चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह के रिश्तेदार, एक वहाँ के जो जामशुरो के मुराद अली शाह साहब के राइट हैंड है सिकंदर रापोटो, MNA रह चुके हैं, पीपल्स पार्टी के बड़े रहनुमा हैं डिस्ट्रिक्ट जामशुरो के, उनके कज़न, और एक सलीम बाजारी जिसको सुपर CM कहा जाता है, चीफ मिनिस्टर सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब के PS हैं, प्राइवेट सेक्रेटरी हैं, एक उनके भतीजे कज़न। ये 3 अफसरान, इन्होंने सिर्फ ये जुर्रत की, ये सब डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिस हैदराबाद में अफसरान हैं, ठीक, इन तीनों ने ये जुर्रत की कि उन्होंने इस ठेकेदार कंपनियों से सिंध रेवेन्यू बोर्ड और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, जिसको हम आसान अल्फाज में कह सकते हैं FBR या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, उनका टैक्स जो बिल्कुल उनको देना चाहिए था, वो टैक्स वसूल करने के लिए इन कंपनी को ख़त लिखा। तो ये तीनों, मतलब चीफ मिनिस्टर का रिश्तेदार, सिकंदर रापोटो साबिक MNA का रिश्तेदार और सलीम बाजारी CM के PS का रिश्तेदार, तीनों को इस कंपनी के ठेकेदारों ने और अदील शेख ने सस्पेंड करा दिया और 1 साल तक ये अपने घर बैठे रहे और उन्हें उन कंपनी के ठेकेदारों से माफ़ी तलाफ़ी करके और वापस सीट पे आए। तो इतने मतलब ये पावरफुल हैं अदील शेख साहब और ये ठेकेदार माफिया। और एक डायरेक्टर जनरल आए थे, उन्होंने अपने पावर एक्सरसाइज करने की कोशिश की थी, नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो उनको अदील शेख ने हटा दिया। मतलब ये 11 ग्रेड का, वो जिस तरह आप बता भी रहे थे कि इतने ताकतवर हैं कि मतलब अफसरान को भी हटा रहे हैं और उनकी जो सर्विसेज हैं उनके ऊपर भी असरअंदाज हो रहे हैं। सिंध के जिस भी डिपार्टमेंट को आप उठाएंगे जहाँ वहाँ पर आप देखेंगे कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। पहले सिंध का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था जी
اس کی جو انجینئرنگ ونگ تھی اس کو ایک امداد میمن چلاتا تھا جو گریڈ 1 کا راڈ مین تھا. وہ گریڈ 1 کا راڈ مین 20-21 گریڈ میں پہنچ گیا اور وہ سارے ڈپارٹمنٹ کو چلاتا تھا. تو زبان زد عام یہ ہے مبینہ طور پر وہ بڑے دھڑلے سے کرپشن کرتا تھا, نیچے بھی سب کو کھلاتا تھا اور اوپر تو بہت زیادہ پیسے کھلاتا تھا. وہ کرپٹ آدمی ڈائریکٹر جنرل تھا, پھر اس کے بعد ایڈیشنل سیکریٹری بنا, اسپیشل سیکریٹری بنا, پھر اسی عہدے پہ نیب والے اس کو پکڑ کے لے گئے. تب ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی اس سے جان چھوٹی امداد میمن سے. تو امداد میمن کا سارا کام پھر عدیل شیخ صاحب نے سنبھال لیا. جہاں پر اتنی منظم کرپشن ہو اربوں روپے کی, تو وہاں پر سیکٹری, ایڈیشنل سیکٹری, ڈپٹی سیکٹری اور منسٹر صاحبان بھی ڈھیر نظر آتے ہیں. جو ٹھیکیدار مافیا ہے وہ اتنی پاورفل ہے کہ ان کی بلاول ہاؤس کی ٹاپ پوزیشنز پہ جو صاحبان برا جمان ہے ان کے ساتھ ان کے ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہیں. ان کے کام میں کوئی سوال اٹھاتا ہے, کوئی میرٹ کی بات کرتا ہے, کوئی اس کرپشن کی بات کرتا ہے, تو ڈائریکٹ جو شکایتیں وہاں پر بلاول ہاؤس کے جو ٹاپ ہیں ان کو جاتی ہے اور جو بھی اس راستے میں آتا ہے اس کو اس راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے. تو سبرو صاحب یہ اکیلا تو نہیں ہو سکتا نا, پورا نیٹ ورک ہوگا, لوگ ہوں گے, اور جس طرح آپ اشارہ کر بھی رہے ہیں چاہے وہ حکومتی شخصیات ہوں, پارٹی سطح پہ لوگ ہوں, تو یہ کیسے یہ سب کچھ کر رہا ہے؟ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں کہ کہاں سے اس کو سپورٹ مل رہی ہے؟ اس میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ سیاستدان, بیوروکریٹس, ٹیکنوکریٹس اور صحافیوں کا ایک گٹھ جوڑ ہے. صحافیوں کو راضی رکھنا ہے اس لیے ان کو بڑے بڑے ٹھیکے دیے جاتے ہیں, صحافیوں کے بھائیوں کو بڑے بڑے ٹھیکے دیے جاتے ہیں تاکہ یہ ہماری جو پارٹی کا بیانہ ہے, ہماری جو پریپیگنڈا ہے, ان کا یہ ٹول بن کر اس کو یہ پھیلائیں. اور اس کے بعد سیاستدان ان کے سامنے مجبور ہوتے ہیں, وہ کام کرتے نہیں ہیں, 1 روپے کا کام کرتے ہیں 1 کروڑ روپے وصول کر لیتے ہیں, اور یہ اور انوائسنگ کرتے ہیں اور پرائسنگ کرتے ہیں. ایک ٹھیکہ 1 ارب روپے کا شروع ہوتا ہے تو وہ جا کر سندھ گورنمنٹ کو, سندھ کے عوام کو 4-4, 5-5 ارب روپے کا پڑتا ہے. لیکن اس سب کے باوجود اتنی کرپشن کے باوجود, اتنے گھپلوں کے باوجود کولڈ اسٹوریج کا منصوبہ ابھی تک پایا تکمیل تک نہیں پہنچا, صرف کاغذات میں پہنچا ہے. کاغذات کہاں ہیں, فائلیں کہاں ہیں؟ وہ عدیل شیخ صاحب اپنے گھر لے کر گئے ہیں. برائے نام ان پہ ایف آئی آر ہوئی ہے, لیکن کہا گیا ہے کہ صرف ایف آئی آر کاٹنی ہے, اس کے خلاف کچھ بھی نہیں کرنا. ایک بات آپ کو میں بتاؤں کہ سندھ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا 3 ارب روپے کا, پور آف دا پورسٹ. وہ کوئی ورلڈ بینک کا پروجیکٹ تھا کہ سندھ میں جتنے بھی غریب آدمی ہیں ان کو ایک سمر پمپ دیا جائے اور ان کو ایک گارڈننگ کٹ دی جائے اور ان کے جو واٹر کورسز ہیں ان کو پکا کرایا جائے. یہ 3 ارب روپے کا 1 ارب روپے کے الگ الگ منصوبے تھے. وہ صرف 8 دن کے اندر پیسے سندھ کے فائنانس ڈپارٹمنٹ سے جاری ہوئے اور 8 دن کے اندر وہ پیسے خرد برد ہو گئے. تو جس بھی ڈپارٹمنٹ کو آپ ہاتھ ڈالیں گے, جس بھی ڈپارٹمنٹ کو دیکھیں گے, اس میں اربوں روپے کی کرپشن ہے. امداد میمن جیسے بد کردار وہاں کے کرتا دھرتا ہے, عدیل شیخ جیسے بندے وہاں کے سارے نظام کو چلاتے ہیں. جو آپ ایک نام سنتے ہیں نا سسٹم, وہ سسٹم ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں بھی ہے. اس سسٹم کے سامنے منسٹر بھی بے بس ہے. اس سسٹم کے سامنے جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے سیکٹری ہیں زمان ناریجو صاحب, وہ بھی بے بس ہیں. اس سسٹم کے سامنے جتنے بھی میریٹوریس آفیسرس ہیں وہ سب بے بس ہیں. وہ صرف حیرت اور حسرت کی تصویر بنے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. تو اس میں جس طرح آپ بتا رہے ہیں بے بسی ہے, پھر ایف آئی آر بھی ہوئی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایف آئی آر اصل کرپشن سے توجہ ہٹانے کے لیے کی گئی ہے؟ یقیناً اصل کا جو کرپشن کا کیس ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے, کور اپ کرنے کے لیے, فیس سیونگ کے لیے, کہ دکھایا جائے کہ یہ اتنا گندا بندہ ہے. بھائی وہ اتنا گندا بندہ ہے, 15 دن کے اندر چیف سیکرٹری نے صرف میڈیا کو اور عوام کو مطمئن کرنے کے لیے اس کے خلاف انکوائری جاری کی تھی. وہ انکوائری 4 مہینے گزر گئے, آج تک وہ منظر عام پہ نہیں آئی. ایف آئی آر ہوئی ہے, اس کو بلایا نہیں گیا, اس کی کوئی انکوائری نہیں ہوئی. میں نے ایس ایس پی شاہ چاچڑ صاحب ہیں, ان کو کال کی, ان سے ایک ڈیٹیلڈ میں میسیج بھیجا کہ ہم چینل 5 پہ یہ پروگرام کر رہے ہیں, اس پہ آپ ہماری رہنمائی کریں. وہ کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. ایس ایچ او صاحب جو ہیں سبزوئی صاحب, وہ کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. وہ ایف آئی آر تو ایسے قسمت سے ہمارے ہاتھ میں لگ گئی, ورنہ یہ صرف
कागजात और फाइल का पेट भरने के लिए कल अगर नैब उसका कोई नोटिस लेती है, फ़िलहाल तो नैब के बाजू भी कटे हुए हैं, टांगें भी कटी हुई हैं, वो एक माजूर इदारा बना दिया गया है सियासतदानों की तरफ से। तो ये जो PDM-1 की जो गवर्नमेंट आई थी, अब तो PDM-2 चल रहा है। तो जब सिर्फ ये फाइल का पेट भरने के लिए वो FIR थी, तो उस पर भी कुछ नहीं होगा, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट भी कुछ नहीं करेगा। अब ये उस जिसने कंप्लेन दाखिल की है उसको सलाम है, अब वो देखें कि वो अदालत के सामने क्या अपना मौक़िफ़ पेश करता है, अदालत को वो रिक्वेस्ट करता है, सबमिशन करता है कि इस मामले की जो इंक्वायरी है वो अदालत ख़ुद कराए। और जिस तरह की करप्शन का वॉल्यूम है, मैं तो अपील करूंगा सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को, जो आइनी अदालतों के सरबराहान हैं उनको, कि इस मामले का बाज़ाब्ता तौर पर नोटिस लिया जाए। नोटिस लेकर एक जुडिशल कमीशन बनाई जाए कि सिंध के अवाम को, जो गरीबों को फ़ायदा देने के लिए जो पुअर ऑफ द पुअरेस्ट प्रोग्राम है और ये जो कोल्ड चेन का प्रोग्राम है, उस पर अरबों रुपए जो खुर्द बुर्द किए गए हैं, उन खुर्द बुर्द का जायज़ा लिया जाए कि इतने अरबों रुपए ज़ाया कैसे हो गए। ये ज़ाया तो हुए हैं, पर आप सवाल भी उठा रहे हैं सारे। आपका एक बहुत बड़ा तजर्बा है तहकीकाती रिपोर्टिंग में। अभी इस पूरे अमल से किसानों को इस मंसूबे से कोई फ़ायदा भी हुआ? किसी जगह पे कोई कोल्ड चेन जो है वो बना भी है, या सारे ही करप्शन की नज़र हो गए हैं और ऑन पेपर ही हैं? ऑन द ग्राउंड कोई ऐसी ख़ास बात नहीं है। अगर ऑन द ग्राउंड ऐसी कोई ख़ास बात होती तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट उसको अपना कारनामा बनाकर पेश करता कि ये हमने काम किया है। मेरा चूँकि ज़राअत के शोबे से ताल्लुक़ है, छोटा सा एक ज़मींदार हूँ मैं, लेकिन मुझे अपने ज़िले में वो कोई भी कोल्ड चेन स्टोर नज़र नहीं आया। मुझे अपने ज़िले में किसी गरीब हारी को समर पंप नहीं मिला। मुझे अपने पूरे सिंध में किसी गरीब और बेपहुँच हारी या छोटे ज़मींदार को किचन गार्डनिंग किट नहीं मिली। अपने पूरे सिंध के किसी भी ज़मींदार से पूरा सिंध को हमने सर्वे किया, उसके जो वाटर कोर्स है उसको मेरिट पर नहीं बनाया गया। ये सारे के सारे जो जितने भी फ़वाइद हैं, चाहे उसमें समर पंप हो, चाहे उसमें गार्डनिंग किट हो, चाहे उसमें ये जो ट्यूबवेल हैं उनको पक्का करने का, ये सारे के सारे फ़वाइद इस मुल्क की जो ताकतवर अशराफिया है, जो 17-18 साल से इस सूबे पे बड़ा जवान है, वो सारे के सारे फ़वाइद उसने लिए हैं। और जो गरीब आवाम है, जो उनका वोटर है, जो एंड यूज़र है, जिसको फ़ायदा मिलना चाहिए, उसको कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ठीक, अच्छा, ये अरबों रुपये का हिसाब है, चूँकि ब्रेक की तरफ भी जाना है। अरबों रुपये का हिसाब है, ये हिसाब कौन देगा? जिस तरह आपने बताया कि एक भी किसान नहीं है जिसको इसका फ़ायदा पहुँचा हो, तो ये हिसाब कौन देगा इसका हिसाब तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का मिनिस्टर, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जो DGs हैं, एक अबड़ो साहब थे, एक शाह साहब थे, नदीम शाह, उनसे लेना चाहिए, अदील शेख से लेना चाहिए, इमदाद मेमन से लेना चाहिए, और ये मामला FIA या नैब के सुप्रत किया जाए, ताकि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना हो कि एक ही मिनिस्टर के अंडर में 2 डिपार्टमेंट है, तो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट अपने मिनिस्टर के डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट की इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। वक्तवा ब्रेक से वापस आएंगे तो ये सिलसिला चलता रहेगा। और ये जो करप्शन हो रही है, किस सतह पे हो रही है, कौन कौन इसकी पुष्टपनाई कर रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हम बात करेंगे सिंध में अदालती मंसूबों में करोड़ों रुपए के खर्च और उसके बावजूद नाकस या ज़ीरो तामीरात। चीफ जस्टिस ऑफ सिंध हाई कोर्ट के नोटिस और इनकी हिदायत के बावजूद महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज का लाताल्लुकी, मुजरमाना गफलत और गैर जिम्मेदाराना रवायती मटियारी की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट करोड़ों खर्च करने के बावजूद अदालती इमारत को सरकारी तौर पर ख़तरनाक करार दिया गया है, जबकि सक्खर समेत दिगर मनसूबों में फ़ंड्स के इजरा के बावजूद काम न होने पर चीफ जस्टिस सिंध ने सवालात उठाए हैं। क्या ये नाअहली है या बदउनवानी है? और सबसे अहम एहतसाब कहाँ है? आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार इमदाद सुमरो साहब। सुमरो साहब, किस तरह देखते हैं? एक तरफ तो हम बार बार ये बात कर रहे हैं, एहतसाब की भी बात हो रही है, इंसाफ की भी बात हो रही है, लेकिन सबसे पहले आप ये बताएं कि मटियारी कोर्ट और सक्खर ज़िला की अदालती इमारतों की पूरी अदायगी के बावजूद तामीर ना होने का मामला क्या है, और आप इसको किस नज़र से देखते हैं? क्या ये सादा गफलत है या कुछ ज़्यादा संगीन मामला है? अच्छा, देखें, सिंध का जो वर्क्स एंड सर्विसेज डिपार्टमेंट है जी, इसकी ज़िम्मेदारी है कि सिंध में जितनी भी तामीरात होती है, रोड, रास्ते, आप कराची से लेकर कश्मीर तक, कराची से लेकर कारूंझर तक, पूरा जो सिंध है उसमें जितने भी तरक्याती मंसूबे हैं, कुछ एरियाज़ हैं, मिसाल के तौर पे कुछ एरिया यहाँ पर KMC के पास है, DMCs के पास है,
لیکن جو میجر ایریا ہے وہ ان کے پاس ہے. سندھ کا ترقیاتی بجٹ 960 ارب روپے ہے. اس 960 ارب روپے میں ان کا کوئی 150 سے 200 سوا 200 ارب روپے ان کا بجٹ ہے ترقیاتی. لیکن اگر آپ کراچی سے بائی روڈ نکلیں گے، سندھ کے آخری شہر کمو شہید تک جائیں گے، جی سرحد تک جائیں گے، یا اس طرف تھرپارکر کی سائڈ میں چلے جائیں گے، تو قدم قدم پہ آپ کو ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کی نااہلی اور کرپشن، مبینہ کرپشن اور ان کی جتنے بھی غلط کام ہیں وہ آپ کو قدم قدم پہ نظر آئیں گے. سندھ کی، پورے سندھ کی ایک سڑک بھی سیدھی نہیں ہے. پورے سندھ کا ایک روڈ بھی ایسا نہیں ہے جس پہ رات تو چھوڑے آپ دن کو بھی سفر کر سکیں. پورے پاکستان میں دہشت گردی میں اتنے لوگ نہیں شہید ہوئے یا قتل ہوئے جتنے ایک سال کے اندر سندھ کے روڈ نیٹ ورک کی خرابی کے سبب سندھ کے عوام ان روڈ راستوں پر مارے گئے. تو ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کی یہ جو 150 200 یا سوا 200 ارب روپے ہیں ان کے جو فنڈ ہے، جی جی اس میں سے میں مکمل ذمہ داری سے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ 30 سے 50% فنڈ کک بیکس، کرپشن، کمیشن، خرد برد اور کرپشن کے نظر ہو جاتا ہے. باقی جتنا فنڈز بچتا ہے تو 10 سے 15-20% تو ظاہر ہے ٹھیکیدار بھی اپنے پیسے رکھے گا. اور آپ بتائیں کہ 30-35% میں کیا کام ہوگا؟ یہی کام ہوگا جو اب آپ کو پورے سندھ میں نظر تو یہ آتا ہے. بدقسمتی ہے جس طرح بتا رہے ہیں کہ دہشت گردی سے اتنے لوگ نہیں مارے جاتے جتنے روڈ ایکسیڈنٹس. اور ظاہر ہے جب آپ کا کمیونیکیشن اتنا خراب ہوگا، روڈز نہیں ہوں گے، ٹوٹے پھوٹے روڈ ہیں. ہم تو سمجھ رہے تھے شاید کراچی میں یہ سب کچھ ہے. تو جس طرح آپ تفصیلات لے نہیں، کر اس میں آئیں. ماشاءاللہ پیپلز پارٹی میرٹھ سے کام لیتی ہے. اس نے صرف سندھ کے دارالخلافہ کراچی کو تباہ نہیں کیا، انہیں میرٹھ کے بنیاد پہ پورے سندھ کو یکساں تباہ اور برباد کیا ہے. پورا سندھ آپ کو کھنڈر کا منظر نظر آئے گا. تو اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے؟ ورک اینڈ سروسز کی آپ بار بار بات کر رہے ہیں. ان کے جو منسٹرز کون ہیں، سیکریٹری کون ہیں، اور کیسے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور کسی کو کس کی ناک تلے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پتہ نہیں چل رہا؟ اردو کی ایک کہاوت ہے کہ جب سیاں بنیں گے کوتوال تو پھر ڈر کیسا. ورکس اینڈ سروسز کے جو ہیں وزیر موصوف، آپ یقیناً یہاں ناظرین سمجھتے ہوں گے کہ بہت ہی پڑھے لکھے کوئی انجینئر، کیونکہ بہت سے پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز میں سے انجینئر بھی ہیں، بڑے پڑھے تو لکھے اچھی بات ہے. قابل لوگ بھی ہیں. لیکن ورکس اینڈ سروسز جو سندھ کا سب سے اہم ڈپارٹمنٹ ہے، اہم ترین ڈپارٹمنٹ ہے، اس کی منسٹری جناب آصف زرداری صاحب نے اپنی برادری کے جناب حاجی علی حسن زرداری صاحب کو دی، جن کی ایجوکیشنل کوالیفیکیشن 0 ہے. انہوں نے میٹرک 2022 میں کیا ہے اپنے بیٹے کے ساتھ، اور 2024 میں انہوں نے انٹر کیا ہے، اور 2018 میں جب وہ پہلی دفعہ منسٹر بنے تھے تب وہ مکمل طور پر ان پڑھ تھے. اور سکھر نواب شاہ بورڈ سے جہاں سے انہوں نے یہ کیا ہے، تو اس کی میں بات بتاؤں کہ نواب شاہ بورڈ میں ایک دفعہ ہم نے ایک اسٹوری بریک کی تھی کہ اس میں بلاول ہاؤس میں آصف زرداری صاحب کے جو پی ایس ہیں الطاف پیرزادو، ان کے بیٹے ہیں سیف پیرزادو. ان کی داخلہ کراچی کے ڈی ایچ اے کے کالج میں تھی، لیکن ان کو اسی نواب شاہ بورڈ سے جنہوں نے علی حسن زرداری صاحب کو میٹرک اور انٹر کرایا ہے، اسی بورڈ نے اسی سیف پیرزادے کو فرسٹ پوزیشن دی اور اس کو گولڈ میڈل ملا. جب یہ خبر میں نے بریک کی، اس خبر کو عوامی سطح پہ بہت پذیرائی ملی، تو ایک انکوائری بھی کی گئی، لیکن اس انکوائری کا آج تک کوئی نتیجہ نہیں نکلا. میں نے کاغذات بھی جمع کرائے، انکوائری ٹیم کے سامنے بھی پیش ہوا. وہ سیف پیرزادہ اس وقت بھی این اے ڈی یونیورسٹی کا 3 سال کا اسٹوڈنٹ ہے، اور تھرکول کا بتایا جاتا ہے کہ سب سے بڑا ٹھیکیدار بھی ہے. تو اس طرح کے یہ عجیب عجیب جو چیزیں ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں نواب شاہ بورڈ میں. تو علی حسن زرداری صاحب کو منسٹر ہیں، اور جو ٹھیکیدار ہیں بہت ہی نیک انورٹیڈ کا آواز میں ہیں، ایماندار اور کام کو جاننے والے ٹھیکیدار جو سیکٹری ہیں نواز سوہو صاحب ہیں. جی. اب عوامی سطح پر جتنی بھی عمارتیں بنتی ہیں، عوام کو تو کوئی پوچھتا نہیں ہے، نہ ان کا ایم پی اے ایم این اے ان کے سامنے جواب دہ ہے، کیونکہ سارے وڈیرے ہیں، اور جو ہماری کلاس سے نچلے طبقے سے آئے ہیں وہ وڈیرے بننے کی کوشش میں، جو خاندانی وڈیرے ہیں ان سے بھی زیادہ کرپشن کر کے ان سے بھی آگے نکلنے کے چکر میں عوام کے بھلائی کے جو منصوبے ہیں ان پہ تو کوئی سوال اٹھاتا ہے، تھوڑا بہت میڈیا اٹھاتا ہے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ہم گھنٹوں کے پروگرام کر لیں، ان کو یہ پوچھتے بھی نہیں ہیں. کوئی ایسا میکینزم نہیں ہے کہ آپ کسی کی شکایت کر سکیں اور وہاں پر آپ کی بات کا نوٹس لیا جائے. اب ان کی دیدہ دلیری کا عالم یہ ہے
کہ اب جو عدالتی جو بلڈنگیں ہیں، جی ججز کے جو کمرے ہیں، ججز کی جو رہائش گاہ ہیں، عدالتیں ہیں، ان میں بھی انہوں نے یہ کرپشن کا آغاز کر دیا۔ سب سے پہلے مٹیاری کورٹ بنی۔ مٹیاری کورٹ یقیناً ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہوں گے ہماری ٹیلی ویژن اسکرین پر، جو بنتے ہی وہ تباہ ہو گئی بلڈنگ۔ جب مٹیاری کورٹ کے سیشن جج نے ہائی کورٹ کے تھرو ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کو اپروچ کیا کہ بھائی ہماری جو بلڈنگ ہے مٹیاری کورٹ کی، اس میں حالت یہ ہے کہ کسی بھی وقت یہ گر سکتی ہے، ججز کی جانوں کو خطرہ ہے، سائلین کی جانوں کو خطرہ ہے، وہاں پر جو پولیس آتی ہے اس کی جانوں کو خطرہ ہے، وکلاء کی جانوں کو خطرہ ہے، اور ایک خط لکھا گیا۔ تو آپ یقیناً حیرت میں پڑ جائیں گے کہ 25 مارچ کو اس خط کا جواب دیا گیا ہے۔ اس خط کے جواب میں چیف انجینئر جو ہیں ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کے، جی جی آن بیہاف آف سیکرٹری جناب نواز سہو صاحب، انہوں نے عدالت کو کہا ہے کہ اگر آپ کی عمارت ٹھیک نہیں ہے تو آپ عمارت خالی کر کے کسی الٹرنیٹ جگہ پہ چلے جائیں۔ یہ چیف انجینئر پروجیکٹ ڈائریکٹر ایکسیس ٹو جسٹس پروگرام، جو سندھ کے چیف جسٹس کے راجپوت صاحب کے انڈر میں کام کرتا ہے، اور راجپوت صاحب ہی اس ایکسیس ٹو جسٹس پروگرام کے چیئرمین بھی ہیں بائی ورچو آف ہز پوسٹ۔ تو ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کورٹ خالی کر دیں نا، کسی اور الٹرنیٹ جگہ پہ چلے جائیں۔ یہ مٹیاری کی میں بات کر رہا ہوں۔ وہ جب عدالت نے ان کو 1 مہینہ پہلے خط لکھا کہ اس کی جو بلڈنگ بنائی گئی ہے جو گرنے کے قریب ہے، جس سے ججز، وکلاء اور سائلین کی زندگی کو خطرہ ہے، پولیس افسران کی زندگی کو خطرہ ہے، تو اس پر کوئی ایکشن نہیں ہوا، کوئی ریسپانسبلٹی فکس نہیں اس ہوئی۔ میں ایکشن تو نہیں ہوا۔ ایکشن کیا ہونا تھا اس کے اوپر؟ ایک بلڈنگ جو پہلے ہی ناقص ہے اور وہ گر رہی ہے، جو تفصیلات آپ بتا بھی رہے ہیں، ہمارے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں اس کی خستہ حالی، تو مزید اس کے اوپر 10 کروڑ ملین مانگنا، یہ کیا ماجرا ہے؟ اور ورکس اینڈ سروسز کی نااہلی ہے، کرپشن کی نشاندہی کرتا ہے یہ پورا عمل؟ آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیں، وہ ان کی یہ تو بڑی ایک مضحکہ خیز بات ہے کہ جب ہمیں اپنے ذرائع سے یہ لیٹر ہاتھ کیا، جی جی تو ہم چیف انجینئر صاحب اور سیکرٹری صاحب اور منسٹر صاحب کی دیدہ دلیری پہ حیران رہ گئے کہ سندھ ہائی کورٹ کے فورم سے ان کو کہا جاتا ہے کہ دیکھیں کہ اس کرپشن میں، اس ناقص تعمیرات میں کون انوالو ہے، ان کے خلاف رسپانسبلٹی فکس کر کے متعلقہ قانون کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو وہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی، عدالت کو انہوں نے پوچھا ہی نہیں، اور الٹا انہوں نے عدالت کو کہا کہ آپ کورٹ خالی کر دیں، کسی الٹرنیٹ جگہ پہ جائیں۔ تو عدالت کون سی الٹرنیٹ جگہ پہ جائے گی مٹیاری میں؟ اچھا، اس کے بعد دوسری مضحکہ خیز بات جس کی آپ نے ابھی نشاندہی کی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 2026-27 کا جب اینیول ڈیولپمنٹ پروگرام آئے گا تو آپ اور ہم مل کے کوشش کریں گے کہ 10 کروڑ روپے اور منظور ہو جائے تاکہ اس کو الگ سے خرد برد اس پہ کی جائے۔ کوئی عجیب بات ہے، مطلب عدالت کے فورم پہ پوچھا جا رہا ہے اور عدالتوں کو یہ جواب دیا جا رہا ہے۔ اب دوسری طرف آپ سکھر میں آئیں، سکھر کی عدالت، روڑی کی عدالت، پنو عاقل کی عدالت، اور وہاں پر جو عدالتی کامپلیکس بن رہا ہے، ججز کے گھر بن رہے ہیں، اور متعلقہ جو عدالتی عمارتیں بن رہی ہیں، وہاں پر بڑے پیمانے پہ خرد برد ہوئی ہے۔ جی سمرو صاحب، جس طرح آپ اشارہ کر رہے ہیں، ہم مٹیاری سے واپس پہنچتے ہیں سکھر، تو زیرو کنسٹرکشن ہے وہاں پہ اور اس کے باوجود فنڈز کا اجرا، یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ تو مطلب جادو ہو رہا ہے، یہ تو سمجھ نہیں آ رہی معاملات جا کس طرف رہے ہیں۔ عدالت نے اس پہ اپنے عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے، ڈسپلیجر کا اظہار کیا ہے سندھ ہائی کورٹ نے، اور ان کو خط لکھا، اور اس خط کی کاپی ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پر، اور ان سے پوچھ گچھ کی کہ ریسپانسبلٹی فکس کی جائے۔ کس طرح ہو سکتا ہے کہ پوری پیمنٹ ہو جائے اور کچھ بھی نہ بنے، سرزمین پہ کچھ بھی نہیں بنے؟ آپ اپنے چاہیے تو ٹھیکیداروں کو، اور تو جگہ پر تو کرپشن کراتے ہیں، 2-4 ٹھیکیدار ہیں، ایکشن نہیں ہوگا۔ ایکشن اس لیے نہیں ہوگا کہ ایک جو سب سے ورکس اینڈ سروسز کا سب سے بڑے جو ٹھیکیدار ہے وہ ایک پیپلز پارٹی کے، حکومتی پارٹی کے سینیٹر کا بھائی ہے، اور ایک اور جو ٹھیکیدار ہے وہ جو منسٹر کا جو پی ایس ہے، ایک پرائیویٹ سیکٹری جو ہے، اس کی 29 کمپنیاں ہیں اس کی فیملی کی، ٹھیک، زیادہ ٹھیکے وہ بھی لیتا ہے۔ 2-3 ٹھیکیدار ہیں جنہوں نے پورے اس ورکس اینڈ سروسز کے نظام کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ تو ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ میں بھی ایک سسٹم ہے، حاجی سسٹم۔ تو حاجی سسٹم جب تک ہوگا تو کوئی نہیں سنے گا۔ حاجی سسٹم جب عدالتوں کو، سندھ ہائی کورٹ کے فورم کو نہیں سمرو پوچھا۔ صاحب، مسٹر سسٹم ہم نے سنا تھا، اب آج آپ نے نئی ٹرم دے دی کہ حاجی سسٹم، تو کتنے سسٹم سندھ میں کام کر رہے ہیں؟ وہ سسٹم ہے، ایک لینڈ کا سسٹم ہے جو کراچی میں سب سے زیادہ ہے، جو میرے اندازے کے مطابق کم سے کم 2 لاکھ ایکڑ زمین کراچی کی،
شہریوں کی اور سرکاری زمین اس کو وہ ہڑپ کر چکے ہیں. وہ سسٹم موجود ہے. سسٹم کے لیے بلڈر بھی بڑے پیمانے پہ شور شرابہ کرتے ہیں, لیکن سسٹم اور بلڈر مافیا ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. اچھا. اس پہ ہم ایک اسپیشل پروگرام کریں گے اور ڈاکیومنٹری ایویڈنس کے ساتھ اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ بلڈر مافیا سسٹم کے ساتھ کس طرح مل کر کراچی کے شہریوں کی زمینوں پہ قبضے کرتی ہے, جعلی کاغذات بناتی ہے اور پھر شور شرابہ بھی کرتی ہے اپنے آپ کو اچھا دکھانے کے لیے. کبھی وہ بڑے آرمی چیف صاحب کے پاس بھی پہنچ جاتے ہیں, لیکن وہ بھی اتنے ہی انوالو ہیں جتنے یہ سسٹم ہے. ایک لینڈز کا سسٹم ہے, اس کے علاوہ ایگریکلچر کا سسٹم الگ ہے, ورک اینڈ سروس کا سسٹم الگ ہے, محکمہ آبپاشی اریگیشن ڈپارٹمنٹ کا بھی ایک سسٹم ہے, اور بظاہر وہ جام خان شوروں کو وزارت دی گئی ہے, لیکن اصل میں وہ بھی حاجی علی حسن زرداری صاحب ہی وزارت چلاتے ہیں. ٹھیک. تو اس میں جو سندھ کے کپتان ہیں ہمارے سی ایم صاحب, تو ان کی طرف سے ان کی اس کے اوپر باضابطہ ایک مائنر ٹیم بھیجی گئی, رپورٹس سامنے آئی کہ جی غفلت ہو رہی ہے, تو اس کی کیا اپڈیٹس ہیں؟ کوئی ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوئی, کوئی تحقیقات آگے بڑھی؟ اس کے اوپر بھی بتائیں نا ہمارے ناظرین کو. یہ جو سی ایم آئی ٹی ہے, وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم, جی جی, وہ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ میں جتنے کچھ اچھے چند افسران ہیں جی, اس میں آج کل کوئی غالباً الطاف ساریو صاحب نام ہے ان کا, وہ ڈی جی مانیٹرنگ ہے. ڈی جی مانیٹرنگ کو بھیجا گیا, ڈی جی مانیٹرنگ نے رپورٹ دی کہ ناقص کام ہوا ہے اور کرپشن ہوئی ہے, کہیں کہیں سرزمین پہ کام ہی نہیں ہوا. ٹھیک. تو ان ڈی جی مانیٹرنگ ساریو صاحب کی رپورٹ کے باوجود کوئی ایکشن نہیں ہوا, کسی کے اوپر ذمہ داری فکس نہیں کی گئی, ٹھیکیدار کمپنیوں کو, ٹھیکیداروں کو بلیک لسٹ نہیں کیا گیا, ایکشن نہیں ہوا, معاملے کو نیب, اینٹی کرپشن یا ایف آئی اے کی طرف نہیں بھیجا گیا. تو سی ایم آئی ٹی کی جو مانیٹرنگ ونگ ہے, مانیٹرنگ اینڈ ایویلیشن ونگ, انہوں نے اپنا کام تو بہت اچھا ایمانداری سے کیا ہے, میں نے پیپرز دیکھے ہیں ان کے, لیکن اس کے بعد جو سی ایم صاحب ہیں جو ایکشن لے سکتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ حاجی علی حسن زرداری صاحب کی ڈپارٹمنٹ ہے تو سی ایم صاحب کے بھی ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, اور سی ایم آئی ٹی کی تو ان کے آگے کوئی پوزیشن ہی نہیں ہے, کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اور اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے کسی ڈپارٹمنٹ کے کوئی لاوارس ہو, نیچے لیول کا کوئی کلرک چپڑاسی ہو, اس کے خلاف کوئی ایکشن ہو تو ہو, لیکن اتنے بڑے لیول پہ سندھ کے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں سخت ہی نہیں ہے, سی ایم آئی ٹی میں سخت نہیں ہے. سی ایم صاحب کے بھی پر جل جائیں گے اگر وہ اس ڈپارٹمنٹ کی طرف. سی ایم صاحب نہیں دیکھ سکتے, پھر ذرا یہ سارے ڈپارٹمنٹس منسٹری ساری ان کے نیچے آتی ہیں نا, تو وہ بھی نہیں کر سکتے, تو پھر یہ اس کے اوپر تحقیقات کیسے ہوں گی, شفافیت کیسے سامنے آئے گی, احتساب کون کرے گا؟ وہی بات ہے کہ جب سیاں بنے گا چوکی کوتوال تو پھر ڈر کا ہے کا. تو دیکھیں, ایک تو آپ کو ایک ویزیبل گورنمنٹ نظر آتی ہے نا کہ سی ایم مراد علی شاہ ہے, اس کے منسٹر ہیں, اس کے سیکٹریز ہیں, یہ ایک ویزیبل گورنمنٹ ہے جس کو آپ ڈی جیورے فارم آف گورنمنٹ کہہ سکتے ہیں. لیکن اس کے اصل جو ہے ڈی فیکٹو جو گورنمنٹ ہے اس کے 6-7 سی ایم ہے. اے جی مجید بھی سی ایم ہے, محترمہ فریال تالپور صاحبہ بھی سی ایم ہیں, بہت سے سی ایم ہیں, اور علی حسن زرداری صاحب, اور زرداری صاحب کی ایک بہن ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ہے. جاتے جاتے ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں اصل سی ایم کون ہے؟ پھر 5-7 ہیں جو آپ کو سامنے نظر آتا ہے میڈیا کے سامنے, وہ 15 سے 20% کے سی ایم ہیں مراد علی شاہ صاحب, اور باقی سی ایم ہیں مطلب ایک الگ الگ شہنشاہ تھے. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی شہنشاہ تھے وہاں پر محترمہ آصف زرداری صاحب کی بہن عذرا زرداری, عذرا پیچوئے صاحب وہاں کی شہنشاہ ہے. ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کے شہنشاہ حاجی علی حسن زرداری صاحب ہیں, اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے علی حسن زرداری صاحب ہیں, محکمہ جیل کے بھی حاجی علی حسن زرداری صاحب ہیں. بورڈ آف ریونیو جو ہے وہ ان آفیشلی سہیل انور سیال صاحب چلاتے ہیں. اس طرح کے مختلف چھوٹے پاکٹس بنے ہوئے ہیں مختلف سسٹم سے, اور وہ سارے سسٹم ایک ہی جگہ سے کنٹرول ہوتے ہیں. تو ویزیبل جو فارم آف گورنمنٹ ہے یا ڈیجورے جو فارم آف گورنمنٹ ہے اس کو آپ اتنا دوش دیں جتنا ان کے پاس پاور ہے. یہ ہاتھی کے دکھانے کے دانت الگ ہوتے ہیں اور کھانے کے دانت الگ ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے کہہ رہے ہیں آپ. اچھا, کیا یہ ایک آئسولیٹڈ کیس ہے یا سندھ میں ترقیاتی منصوبوں کا ایک مستقل پیٹرن بن چکا ہے؟ آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو ویزیبل چینج آپ کو نظر نہیں آئے گی نا. 2008 سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں, آج ہم 2026 میں بیٹھے ہوئے ہیں. سندھ کا کوئی ایک شہر, کراچی سمیت سندھ کا کوئی ایک شہر, کوئی ایک تحصیل, کوئی ایک ضلع, کوئی ایک سیکٹر ایسا نہیں ہے جس کو یہ ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ یا سندھ گورنمنٹ اس کو آئیڈیل کہے کہ یہ ہمارا ماڈل ہے, یہ دیکھیں اس پہ ہم نے اتنی جو ہے زبردست قسم کا کام کیا ہے.
اس طرح کا تو کوئی ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، کوئی سیکشن نہیں ہے، کوئی تعلقہ، کوئی گاؤں، کوئی گوٹھ نہیں ہے، کوئی ایسی سڑک یہ نہیں بتا سکیں گے آپ کو کہ سندھ میں یہ ہم نے بڑی زبردست سڑک بنائی ہے۔ سی ایم صاحب کے حلقے میں ایک سڑک ہے جو جام شورو کو کنیکٹ کرتی ہے 7 سے، اور یہ روڈ آگے لاڑکان آ جاتی ہے جو ان کا سیاسی مرکز ہے۔ بالکل۔ وہ 2008 سے لے کر 2026 تک ابھی تک وہ جو ہے کمپلیٹ نہیں ہوئی، اور اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سندھ کی ایک خونی سڑک ہے۔ بہت زیادہ وہاں پر ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں، بہت زیادہ وہاں پر انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں۔ تو یہ ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ پیسے کا ضیاع ہے، کرپشن اور لوٹ مار کا ایک بڑا مرکز ہے، اور اس کا ثبوت پیپرز پہ تو ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اس کا ثبوت سندھ کا ہر شہری ڈیلی بیسس پہ بھگتتا ہے، جب وہ اپنی گاڑی لے کر اس سڑک پہ جاتا ہے، جب وہ کسی اسکول کی عمارت میں جاتا ہے، جب وہ کسی عدالت کی عمارت میں جاتا ہے، کبھی وہ ڈی سی آفس جاتا ہے، تو وہاں پر یہ ویزیبل نظر آتا ہے، یہ ریفلیکشن آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے۔ تو سمرو صاحب، چونکہ پروگرام کا اختتام ہو رہا ہے، کس طرح دیکھتے ہیں یہ ساری باتیں؟ پرسیپشن ہے نا، اٹس آل اباؤٹ پرسیپشن۔ آپ جب آپ وزٹ کرتے ہیں، پورے سندھ میں جاتے ہیں، پھر آپ سندھ سے نکل کر پنجاب کی طرف جاتے ہیں، تو آپ کو ایک ٹرانزیشن نظر آتی ہے، آپ کو ایک بہتر انوائرمنٹ نظر آتا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا، میڈیا رپورٹ کرتا ہے، اور ہمارے بہت سارے لوگ یہ بات بھی کرتے ہیں، پھر سندھ حکومت کو برا بھی لگتا ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ جی ہمیں پنجاب جیسی سی ایم چاہیے، کوئی کچھ کہتا ہے کہ ہمیں جو سندھ ہے وہ پنجاب جیسا ڈیولپ چاہیے۔ سو اس طرح کی جملے جب آتے ہیں تو ہماری سندھ حکومت ناراض ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ ظاہر تحقیقات کرتے ہیں ان ساری چیزوں کے اوپر، تو اگر یہ سب کچھ ہوگا تو پھر لوگ تو ٹھیک بات کر رہے ہیں نا۔ ایک کراچی کے شہری کی حیثیت سے، سندھ کے شہری کی حیثیت سے، پاکستان کے شہری کی حیثیت سے، اور ایک چھوٹے سے صحافی کی حیثیت سے، میں بالکل برملا یہ مکمل ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ میں پورا پاکستان بائی روڈ گھومتا ہوں۔ پنجاب ہم سے 100 سال نہیں 200 سال آگے ہے۔ آپ جیسے ہی کمو شہید کی بارڈر کراس کر کے سندھ سے پنجاب میں داخل آئیں گے تو آپ کو باقاعدہ نظر آئے گا۔ میں لاہور، ملتان، فیصل آباد، راول پنڈی، اسلام آباد کی بات نہیں کرتا۔ آپ رحیم یار خان جائیں، آپ باولپور جائیں، آپ ساہیوال جائیں، چھوٹے چھوٹے جو ان کے جو شہر ہیں، چھوٹے چھوٹے جو گاؤں ہیں، وہ باقاعدہ آپ کو نظر آئیں گے۔ آپ ایسے لگے گا کہ آپ کسی اور دنیا میں پہنچ گئے۔ پنجاب کی سب سے زیادہ خوش نصیبی یہ ہے کہ ان کو فرام دا ڈے ون ان کی جو پولیٹیکل قیادت ہے وہ اپنے عوام اور اپنے صوبے، اپنے وطن اور اپنی دھرتی سے سچے ہیں۔ ہماری جو سندھ کی پولیٹیکل قیادت ہے وہ بدقسمتی کے ساتھ، وہ پیپلز پارٹی کی قیادت ہو، ایم کیو ایم کی قیادت ہو، یا تھوڑے عرصے کے لیے جو کاف لیگ وغیرہ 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 آئے تھے، وہ اپنے وطن، اپنی دھرتی، اپنے عوام کے ساتھ، اپنے ووٹر کے ساتھ سچے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، دھرتی کی آپ نے بات کی، لیکن اس سندھ دھرتی کو ترقی کی طرف بھی تو لے کے جانا ہے۔ اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کرپشن کا خاتمہ کیسے ممکن ہوگا؟ اور پھر اگین میں یہ کہوں گا کہ یہ ہمیں ایک ٹرانسفارمیشن کیسے نظر آئے گی کہ ہمیں سندھ بدلتا ہوا نظر آئے؟ بس جو سندھ کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے ان سے ہم گزارش ہی کر سکتے ہیں، انداز بیاں گرچہ میرا شوق نہیں ہے، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات کے مستاق، ہم صرف یہ عرض ہی کر سکتے ہیں کہ جناب کم سے کم ہم پہ، ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں پہ رحم کریں۔ کم سے کم 50% بھلے خرد برد ہو جائے، 50% بھی لگائیں تو سندھ، دبئی اور کسی ترقی یافتہ ملک سے بہت ہمیں بہتر نظر آ سکتا ہے۔ ناظرین کے لیے بتائیں کہ 7,500 ارب روپے اس وقت تک ختم ہو چکے ہیں، خرچ کیے جا چکے ہیں سندھ کی ڈیولپمنٹ پہ 2008 سے 2026 تک جی۔ اور سندھ کا ایک شہر، ایک تعلقہ، ایک تحصیل، ایک ضلع، ایک سیکٹر بھی ایسا نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی فخر سے بتا سکے کہ یہاں پر ہم نے ماڈل سٹی، ماڈل ٹاؤن کے طور پہ، ماڈل کونسل کے طور پہ سامنے رکھ سکیں۔ امداد سمرو صاحب سندھ میں کرپشن کی داستان بتا رہے تھے اور فیکٹس کے ساتھ انہوں نے آپ تک پہنچائی یہ ساری چیزیں۔ یہ سلسلہ ہمارا چلتا رہے گا اور جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے ذمہ داری کے ساتھ۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔